اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچے اور بچیوں کی شادی کے لیے اگر آپ پریشان ہیں یا ان کی تعلیمی لحاظ سے مسئلہ ہے تو آپ اس سورہ کو 3 مرتبہ پڑھیں، اور 3 مرتبہ پڑھ کر دعا مانگیں تو پروردگار جو ہے وہ آپ کے بچے اور بچیوں کے لیے اچھے سے اچھے رشتے کا پروردگار جو ہے وہ بندوبست کر دے گا۔ وہ کیا ہے؟ سورہ رحمان۔ سورہ رحمان کو آپ جو ہے وہ 3 مرتبہ روزانہ پڑھ کر جو ہے وہ دعا مانگے۔ دیکھیں آپ کتنے دن پڑھنا ہے، تو اس کے لیے کوئی حد معین نہیں ہے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا آپ اس سورہ کی تلاوت کو جاری رکھیں، اور دیکھیں گھر میں صبح سویرے اٹھ کر آپ ہمیشہ سورہ رحمان کی تلاوت لگائیں گے۔ یہ بیماروں کے لیے شفا ہے، گھر میں پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے بہترین قرآنی وظیفہ ہے، اور اس کے ذریعے پروردگار جو ہے وہ آپ کے نصیب اچھے کر دے گا، آپ کے بچے اور بچیوں کے مقدر بدل دے گا۔ لہذا ان سورہ کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں، اور صبح سویرے 3 مرتبہ اس کی تلاوت کر کے دعا مانگیں تو خالق کائنات آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔